ویڈیو مکمل دیکھ لیا کرے، ڈیمانڈ، لوکیشن، پانی، زیر زمین پانی، کڑوا میٹھا، سالانہ پانی، چھماسا پانی، آباد غیر آباد، ڈیمانڈ، لوکیشن، ہر چیز ویڈیو میں موجود ہوتی ہے دوستوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پاکستان اور دنیا بھر میں دیکھنے اور سننے والوں کو ایک بار پھر عمران خان کا سلام۔ آپ دیکھ رہے ہیں فیس بک پیج، یوٹیوب چینل پنجاب زمین آن لائن، اور میں ہوں آپ کا دوست محمد عمران خان۔ عمران خان اور اپنا علاقہ اس لیے بتاتے ہیں کہ بار بار دوست کال کرتے ہیں تھمبنیل دیکھ کے، تو نام پوچھتے ہیں، شہر پوچھتے ہیں، تو اس لیے ہر ویلاگ میں، ہر ویڈیو میں انشاءاللہ اپنا نام بھی بتاتے ہیں اور شہر بھی بتاتے ہیں۔ اور گاؤں ہمارا ہارون آباد سے ڈاراں والا روڈ پہ 64 آر۔ تو جو بھی دوست چینل پر نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن کی گھنٹی کو پریس کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر اپڈیٹ سب سے پہلے آپ دوستوں تک پہنچے۔ دیکھو دوستوں، موقع پر جا کے بھی لاگ بناتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو دکھاتے ہیں، تو آپ کا ٹائم ویسٹ نہیں کرتے، کیونکہ اگر میں مکمل ویڈیو دکھاؤں، مکمل فصل دکھاؤں، تو یہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی اور لوگ پریشان ہو جاتے ہیں۔ تو دوستوں، میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں 17 ایکڑ، 17 ایکڑ جس میں آپ کپاس، کیونکہ اب موسم ہمارا علاقہ کپاس کا ہے، تو ہمارے علاقے میں زیادہ تر کپاس ہوتے، فیکٹریاں مکمل کپاس کی ہیں، تو کپاس موجود ہے دوستوں، نرما موجود ہے اس میں۔ تو باقی لوکیشن، تحصیل ہارون آباد، ضلع بہاول نگر۔ اور کل ایک دوست نے کمنٹ کیا تھا کہ شکر ہے آپ کے چینل پر بھی سستے رقبے ملے، تو انشاءاللہ جو پرانے ہمارے دوست ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے چینل میں سب سے زیادہ ہمارے چینل پر سستے رقبے ملتے ہیں، کیونکہ ہمارے ضلع میں اور جنوبی پنجاب میں اور ڈویژن بہاولپور اور ضلع بہاول نگر میں سب سے سستے رقبے ہارون آباد فورٹ آباس میں ملتے ہیں۔ تو ہمیں پتہ ہے پورے پنجاب کا کہ کیا ریٹ چل رہا ہے، تو جیسا رقبہ ہوگا ویسے انشاءاللہ ہم ڈیمانڈ بتائیں گے۔ دیکھو، اگر اس رقبے کی میں ڈیمانڈ آپ کو 4-5 لاکھ کم بتا دوں، تو اگر دور کے لوگ نہ ہیں تو مقامی آ کے کہیں ہمارا سودا کروائیں، تو پھر اس کو میں کیا جواب دوں گا؟ تو اس لیے جھوٹوں پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہوتی ہے، باقی رزق اس کے نصیب میں ہے، اللہ تعالیٰ نے جو لکھا وہی ملنا ہے۔ تو دوستو، یہ 17 ایکڑ، سالانہ اس کا پانی ہے، زیر زمین پانی نارمل ہے، ہمارے علاقے میں صرف نہروں کے ساتھ پانی میٹھا ہوتا ہے، تو یا نہروں کے قریب قریب، باقی دور جتنا بھی ہوتا ہے وہ پانی نارمل اور کڑوا ہوتا ہے۔ تو دوستو، 17 ایکڑ ہارون آباد سے تقریباً کوئی 13 کلومیٹر آگے یہ رقبہ موجود ہے دوستو، اور تقریباً نہر سے یہ کوئی 7 مربع دور ہے، اور کچا رستہ تقریباً کوئی 7-8 ایکڑ کچا رستہ آتا ہے دوستو۔ تو لوکیشن بھی ہارون آباد ہے، تحصیل اور ضلع بھی بہاول نگر ہے، تو باقی نرمے کی کپاس تھے، اور یہاں ٹھیکہ چل رہا ہے تقریباً کوئی 85-90 یہاں ٹھیکہ چلتا ہے اس کا، زیادہ تر دوست ٹھیکے کا بھی پوچھتے ہیں نا۔ تو دوستو، ڈیمانڈ بھی انشاءاللہ وہی بتائیں گے جو موقع پر آ کے، باقی ڈیمانڈ میں ضرور ڈسکاؤنٹ ہوتا ہے، جو ریٹ بتاتے ہیں اس میں ڈسکاؤنٹ ضرور ہوتا ہے۔ تو کوشش کریں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں ویڈیو کو، اور شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ تو لائک کرنے سے آپ کو کوئی نقصان نہیں ہوتا، پیکج تو آلریڈی آپ کا لگا ہوتا ہے، تو لائک کریں گے، کمنٹ کریں گے، ہمیں بھی حوصلہ افزائی ہوگی، تو اگر شیئر کریں گے تو اس سے بہتر ہے۔ تو میں کوشش کرتا ہوں تقریباً ہر جو اچھی ویڈیو یا اچھے لوگوں سے اس سے فائدہ اٹھاتا ہے، میں ان کو ضرور شیئر کرتا ہوں، تاکہ ہو سکتا ہے کہ ہماری وجہ سے کوئی اس سے فائدہ اٹھا لے، تو آپ بھی شیئر کریں۔ تو ڈیمانڈ کی دوستو اگر اس کی بات کی جائے دوستو، تو اس کی ڈیمانڈ ہے 26 لاکھ روپے فی ایکڑ۔ تو اگر یہ 26 لاکھ روپے فی ایکڑ کی ڈیمانڈ ہے، اگر میں آپ کو بتا دوں 15 یا 16، تو مقامی لوگ ہی میرا سر پھاڑ دیں گے۔ تو اپنا خیال رکھے، اپنے چینل کا، فی امان اللہ، اللہ حافظ۔